बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रिंग रोड का जो स्कैंडल है उसका बड़ा चर्चा है, उसके हवाले से कुछ बात करेंगे कि ये रिंग रोड बेसिकली ये था क्या, ये क्यों इसकी ज़रूरत पेश आई इस प्रोजेक्ट की, और फिर ये कि जब इसमें क्या तब्दीलियाँ हुई और इन तब्दीलियों का फ़ायदा जो है वो किस किस को पहुँच रहा है, ये आपसे तफसील के साथ आपसे इसका ज़िक्र करेंगे। तो नाज़रीन, जैसा कि जो रावलपिंडी है और इसके साथ इस्लामाबाद, इनको जुड़वा शहर कहा जाता है, तो यहाँ पर ट्रैफ़िक के मसाइल बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर अगर आप का इत्तफ़ाक़ हो इन शहरों में रहने का, या यहाँ पर अगर आपका आना जाना हो, तो आपको मालूम होगा कि यहाँ पर जो ट्रैफ़िक सिग्नल्स हैं, सड़कें हैं, अगरचे अभी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मास ट्रांजिट जो है वो मेट्रो और मेट्रो जो बस है वो भी चल चुकी है, या काफ़ी इस हवाले से कुछ सड़कें भी बनाई गई हैं। लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर ट्रैफ़िक का जो है वो मुख्तलिफ़ शाहराहों पर रश रहता है। सड़कें इसी वजह से जल्द टूट फूट का शिकार होती हैं। तो एक ये मंसूबा था जिसको रिंग रोड कहा जाता है, इसके मुख्तलिफ़ नाम हैं, इनको बाईपास भी और इस किस्म के भी नाम दिए जाते हैं। तो ये मुख्तलिफ़ ऐसे शहर जहाँ पर ट्रैफ़िक ज़्यादा हो, कंजस्टेड हो, तो वहाँ पर ये मंसूबे शुरू किए जाते हैं। इनका मकसद ये होता है कि जो आपका शहर के अंदर जो ट्रैफ़िक का निज़ाम है उसमें सिर्फ़ शहर के अंदर ही जो लोग आमदोरफ्त के लिए उन सड़कों को इस्तेमाल करें, और जो बैरून शहर या इंटरसिटी जो ट्रैवलिंग है, जो इंटरसिटी जो ट्रांसपोर्ट चलती है, उसको एक एक्सेस दे दी जाए, उसको एक बाईपास दे दिया जाए कि वो शहर के अंदर दाखिल ना हो। और वो मतलब अगर किसी ने जीटी रोड से कोई गाड़ी आ रही है रावलपिंडी और फिर उसने इस्लामाबाद जाना है, या उसने किसी दूसरे पेशावर वगैरह जाना है या एबटाबाद, तो वो उनको एक ऐसा एक बाईपास मिल जाता है ये रिंग रोड के प्रोजेक्ट से, कि वो यहाँ पर आए हुए शहर में दाखिल हुए बग़ैर वो अपने मंज़िल मक़सूद तक पहुँच जाएँ। तो ये जो इसकी जो नॉर्मली इस किस्म के जो प्रोजेक्ट होते हैं उनकी जो डिज़ाइनिंग होती है, तो उसमें कम से कम जो है वो एक रखा जाता है फासला, और ताकि उसमें ये बाईपास जो है उसकी फैसिलिटी मिल जाए और वो गाड़ियाँ वहाँ से गुज़र जाए। तो जो इसका जो डिज़ाइन था, जो कि शुरू में अख़ज़ किया गया था, उसके मुताबिक रवात से संजानी तक एक स्ट्रेट लाइन की शक्ल की एक बाईपास दिया गया था, एक बिल्कुल सीधा रास्ता था। लेकिन हुआ ये कि जो स्कैंडल जिसकी हम बात करते हैं वो ये था कि बजाय वो इस एक स्ट्रेट लाइन के बजाय इसको यूँ एक कमान की शक्ल जो है वो दे दी गई। कमान की शक्ल जो दी गई उससे इसकी जो कॉस्ट है और उसके जो किलोमीटर्स हैं वो काफ़ी बढ़ गए। कोई 12-14 अरब रुपया जो है वो इसका जो बजट, ओरिजिनल बजट था, उससे इजाफी इसकी जो है वो कॉस्ट हो गई। क्योंकि उसमें सिर्फ ये नहीं था कि लैंड बढ़ गई, उसमें फिर आपकी जो कंस्ट्रक्शन कास्ट है वो भी बढ़ जाती है। अच्छा, इसमें जो इसके जो प्रोजेक्ट हैं इसकी मुख्तलिफ़ करप्शन कहाँ कहाँ पे हुई, ये भी आपसे अभी मैं ज़िक्र करूँगा। वो ये होता यूँ है कि जब ये प्रोजेक्ट बनते हैं तो ये जो ज़मीन है ये हुकूमत ये ख़रीदती है, और हुकूमत जो है वो मुतासरीन को मार्केट रेट के पर जो है वो पैसे दिए जाते हैं। तो चूँकि ये अब जिस तरीके से ये पहले इसका मंसूबा जो है वो वज़ा किया गया और लैंड एक्वायर का जो है वो प्रोसेस जो है वो स्ट्रेटजी जो है बनाई गई, तो उसमें वो जो इलाके थे जहाँ से जो प्रपोज्ड वो सड़क गुज़र रही थी, वहाँ पर कुछ कीमतें प्रॉपर्टीज़ की जो है वो ज़्यादा हो गई। ताहम ये जब तब्दीली की गई, इसमें जो हुआ ये कि लोगों ने यहाँ पर, कुछ ख़ास लोगों ने यहाँ पर ज़मीन ख़रीद ली, जिन्हें पता था कि यहाँ पे मंसूबा यहाँ पर शुरू होगा। ज़्यादातर ये पोटवार का इलाका है, ज़मीनें जो हैं वो काश्तकारी के भी काबिल नहीं होती, बंजर ज़मीनें होती हैं। तो लोगों को तो नहीं पता होता कि यहाँ पे एक बड़ा मंसूबा जो है वो शुरू होने जा रहा है। तो यहाँ पर जो असर रसूख वाले लोग होते हैं उन्होंने ज़मीनें ख़रीदी, और फिर उन्होंने वो ज़मीनें 200, 300, 400, 500 गुना मुनाफे पर जो है वो
حکومت کو بیچیں اور وہ بیٹھے بٹھائے جو ہے وہ ارب پتی ہو گئے۔ اور اسی طرح پھر جب وہ یہاں پر ہوا یہ کہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز تھیں انہوں نے جو ہے وہ مبینہ طور پر کروڑوں روپے دیے جو پنڈی کی جو ایڈمنسٹریشن ہے راول پنڈی کی اس کو، کہ یہ جو رنگ روڈ ہے اس کو تھوڑا سا مزید آپ اس کو ذرا جو کمان ہے اس کو ذرا مزید کرو دیں تاکہ وہ ان کی سوسائٹیاں بھی کور ہو جائیں۔ تو انہوں نے بھی اپنے جو ہے وہ اپنی سوسائٹیز کی، جو کہ ادروائز وہاں پر کوئی اس طرح کا روڈ کا پروجیکٹ نہیں تھا، بہت 3-4 لنک روڈز کے گزر کے پھر مرکزی شاہراہ پر جو ہے وہ ان کو ایکسیس تھی، تو یہ ان کو ڈائریکٹ ایکسیس ہو گئی لنک روڈ سے۔ اور وہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیاں تھیں وہ بھی بڑے بڑے نام تھے، ان کو ڈائریکٹ رنگ روڈ کے اوپر جو ہے جب وہ آ گئی تو وہاں پر جو ایک فائل ہے جس کی قیمت مشکل سے 5 لاکھ ہوگی تو وہ 20-20 لاکھ کی، 40-40 لاکھ تک اس کی قیمت چلی گئی۔ اور یہاں پر تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو وفاقی وزیر ایوییشن ہیں ہوا بازی غلام سرور خان، ان کے جو صاحبزادے ہیں انہوں نے بے شمار اس قسم کی جو ہے وہ فائلیں اپنی ہاؤسنگ سوسائٹی کی، جس میں صرف انہوں نے جس کی 5 لاکھ روپے اس پلاٹ کی قیمت نہیں تھی، لیکن جب وہ اس رنگ روڈ کا نقشہ لگا کر انہوں نے اس کے ساتھ وہ فائل بیچی تو وہ 5 لاکھ کی فائل جو ہے وہ 40 لاکھ روپے تک اس کی قیمت جو ہے وہ چلی گئی اور وہ ہاتھوں ہاتھ جو ہے وہ بک گئی۔ اس طرح کی بے شمار دیگر بھی جو ہے وہ سوسائٹیاں ہیں۔ اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو معاون خصوصی تھے وزیر اعظم کے زلفی بخاری، ان کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کی بھی یہاں پر زمینیں تھیں اور انہوں نے بھی وہ اس میں بڑا اثر و رسوخ ڈال کر جو ہے وہ رنگ روڈ کا جو ہے وہ ڈیزائن چینج کروایا اور ان کی جو زمینیں تھیں ان کی قیمتیں کئی گنا جو ہے وہ بڑھ گئیں۔ تو یہاں پر مختلف ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، یہ ایک پوری لابنگ جو ہے وہ کرتے ہیں جب بھی اس قسم کا منصوبہ آتا ہے کہ وہ اپنے جو سوسائٹی ہے اس کو ایک رنگ روڈ کے ساتھ کنیکٹ کر کے اپنے جو پلاٹس ہیں، جو اپنی جو فائلیں ہیں ان کی قیمتیں کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ تاہم اب اس کی ایک انکوائری جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے، لیکن اس میں بھی دیکھیے 3-4 ایسی چیزیں ہیں کہ معاون خصوصی جو ہیں زلفی بخاری انہوں نے تو ریزائن دے دیا، غلام سرور جو ہیں انہوں نے کہا جی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ان کی جو انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے جو ٹرمز آف ریفرنس تھے جو اس کی اسکینڈل کی انکوائری کے لیے جو اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نے وضع کیے تھے اس کو بھی انہوں نے تنقید کی۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وزیر ہوا بازی کی پریس کانفرنس کا وزیر اعظم عمران خان نے بھی جو ہے وہ برا منایا ہے اس کا، اور ان کا یہ خیال تھا کہ یہ ان کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی۔ لیکن اس میں سوال یہ نہیں ہے کہ ابھی تک جو انکوائری ہوئی ہے اور اس میں چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں صرف 2-3 جو ہیں وہ سرکاری ملازمین ہیں، ان کو جو ہے وہ ان پر جو ہے وہ الزام عائد کیا گیا ہے۔ اس میں جو پرانے جو یہاں پر سابق کمشنر تھے راول پنڈی کے محمد محمود ان کا نام ہے، اور منصور تابش کے جو کہ نعت خان تھے ان کے صاحبزادے جو کہ لینڈ ایکوزیشن کمشنر تھے ان کا بھی وسیم تابش ان کا بھی نام اس میں آیا ہے۔ لیکن اس میں بڑے بڑے لوگوں کے بھی نام جو ہے وہ ہیں، لیکن ابھی تک وہ میڈیا میں سوشل میڈیا پہ تو وہ آ رہے ہیں لیکن مین اسٹریم میڈیا پہ بھی اور وہ اتنے زیادہ نہیں آ رہے۔ اور وہ وفاقی وزیر جو ہیں انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ فواد چودھری انہوں نے تو برملا یہ کہہ دیا کہ وفاقی کابینہ کا کوئی بھی رکن جو ہے وہ اس میں ملوث نہیں۔ لیکن اس میں جب بھی اس کی انویسٹیگیشن ہوگی، اس میں انویسٹیگیشن بھی 3-4 جگہوں پہ ہو رہی ہے، اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہو رہی ہے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو بھی اس کی جو ہے وہ انکوائری کر رہا ہے۔ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نیب کا جو قانون ہے اس میں یہ ایک اس کی سیکشن 16 ہے، اس میں یہ پروویژن ہے کہ اگر کسی بھی ادارہ کے پاس کوئی انکوائری زیر التوا ہے یا چل رہی ہے یا ایون کہ اس کا ٹرائل بھی چل رہا ہے تو نیب اس کو ٹرانسفر کر سکتا ہے، اپنے پاس اس کو انکوائر کر سکتا ہے۔ تو نیب ہی شاید اس میں جو ہے وہ زیادہ اس کو انکوائر کرے گا۔ لیکن اس میں دیکھنے کی یہ بات ہے کہ اس کی جو سمری ہے وہ وزیر جو ہیں چیف منسٹر پنجاب انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں عثمان بزدار انہوں نے اس کی منظوری دی تھی، اور اس کے علاوہ جو عمران خان وزیر اعظم عمران خان ہے انہوں نے بھی اس کے جو ہے فنڈز جاری کرنے کی جو ہے وہ منظوری دی ہے۔ یہ اسپیکٹ بھی جو ہے وہ نیب جب بھی اس کی انکوائری کرے گا یا جو بھی اس کی انکوائری کرے گا اس کو پروب کیا جائے گا۔ اگر اس کی آزادانہ انکوائری ہوگی تو
لامحالہ بہت سے ایسے پردہ نشینوں کے بھی نام آئیں گے، کوئی پراپرٹی ٹائکونز ہیں ان کے بھی نام آئیں گے، ہاؤسنگ سوسائٹیز والوں کے بھی نام آئیں گے، لیکن ابھی تک تو 3-4 افراد کے ہی نام سامنے آ رہے ہیں۔ تو بہرحال آگے دیکھیے کہ اس میں کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔